बिजली कूद गई आँखों के आगे से तो क्या बात करते कि मैं लब तशनाए तकरीर भी था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर मैं ये कहूँ कि आज मैं मिर्ज़ा गालिब का एक बहुत नुमाइंदा शेर और एक बहुत बड़ा शेर लेकर हाज़िर हो रहा हूँ तो मैं गलत ना होगा। ये वो शेर है कि जिस पर यूँ समझें कि मिर्ज़ा गालिब की जो अज़मत की इमारत है वो खड़ी है, यानी इस जैसे और चंद अशार भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं। बाहर कैफ ये एक बहुत बड़ा शेर है, आप इसकी जितनी भी तारीफ़ करें उतनी कम। लेकिन इस शेर की जो सही तफ़हीम है, जो सही तशरीह है, सच्ची बात यह है कि ये वही शख्स महसूस कर सकता है कि जो कभी ज़िंदगी में इश्क के सच्चे तजर्बे से गुज़रा हो, जिसको कभी फ़िराक़े यार से वास्ता पड़ा हो और फिर मुलाकाते यार की तमन्ना की हो। तो आए अब बिला ताख़ीर इस शेर की जो है वो तशरीह करते हैं। सबसे पहले इसमें मौजूद मुश्किल अल्फाज के मानी पर एक नज़र डाल लेते हैं। पहला मिसरा, बिजली एक कूद गई। तो बिजली का कूदना ये एक मारूफ चीज़ है। बिजली हमारे यहाँ दो किस्म की जो है होती है, एक वो बिजली जो हमारे घरों में होती है, दूसरी बिजली जो होती है जो आसमानी होती है। तो यहाँ मैं समझता हूँ कि आसमानी बिजली मुराद है, चूँकि बिजली कूदी वगैरह जैसे जितने मुहावरे हैं ये सब के सब आसमानी बिजली के साथ ही वाबस्ता हैं। हमारी जो घरेलू बिजली जो होती है उसके साथ इस मुहावरे का कोई ऐसा ख़ास ताल्लुक़ नहीं होता। तो इस बिजली से मुराद याद रखिएगा, पहले तो ये समझ लें कि इससे मुराद जो है वो आसमानी बिजली। उसके बाद दूसरा मिसरा, बात करते कि मैं लब तशनाए तकरीर भी था। तो जिस तरह से इससे पहली गज़ल में एक लफ्ज़ गुज़रा जिगर तशना, यानी जिसका जिगर बहुत ज़्यादा तशना हो, वहाँ भी मैंने अर्ज़ किया था कि यहाँ जिगर से मुराद जिगर की तशनगी नहीं बल्कि तशनगी की ज़्यादत मुराद है। यहाँ भी लब तशना से मुराद जो है वो तशनगी की ज़्यादत है, क्योंकि लब तशना अगर हम इसको अपने हकीकी मानों में इसको समझें या रखें तो लब वो तो फिर पानी के लिए जो है इस्तेमाल होते हैं, जबकि यहाँ पानी या पानी से जुड़ी किसी तशनगी का कतन कोई जो है महल नहीं है, बल्कि यहाँ तो लब तशनाए तकरीर यानी गुफ्तगू का प्यासा। और इस तरकीब का जो है मजमूई माना क्या होगा, लब तशनाए तकरीर यानी गुफ्तगू का प्यासा, कोई बात सुनने का प्यासा, तकरीर यानी गुफ्तगू। चुनांचे अब आए इस शेर की जो है वो तशरीह करते हैं। तो मैं इसकी तशरीह भी एक वाक़याती अंदाज में ही करूँगा, क्योंकि मिर्ज़ा गालिब की अक्सर शायरी जो है मैं समझता हूँ लुत्फ़ भी उसी तरह से देती है, समझ में तभी आती है कि जब हम उस पस मंज़र को, पेश मंज़र को साथ मिलाकर जो है उनके शेर की जो है वो तफ़हीम या तशरीह करें। तो हुआ यूँ कि मिर्ज़ा गालिब जो थे वो अपने माशूक से हालत फ़िराक में थे, माशूक से जुदा हुए उनको दिन गुज़र गए थे। अब मिर्ज़ा गालिब का जो है वो दिल चाह रहा था कि काश कभी उनसे मुलाकात हो, बात हो, तबादला ख़यालात हो। चुनांचे यही वो ख्वाहिशात थी जो मिर्ज़ा गालिब के दिल में जन्म ले रही थी। तो जब इन्होंने शिद्दत इख्तियार की तो कोई तकरीब में मुलाकात का इंतज़ाम किया गया, यानी उनसे मुलाकात की कोई सबील जो है वो निकल आई। और उस सबील के नतीजे में मिर्ज़ा साहब के साथ ये वादा किया गया, जिस साहिब ने भी ये मुलाकात का बंदोबस्त कराया कि जी आपसे फ़लाँ जो है मकाम पर जो है मुलाकात कराई जाएगी। चुनांचे मिर्ज़ा साहब मुलाकात की आरज़ू दिल में लिए उस मकाम तक जो है वो तशरीफ़ ले गया। और आगे से क्या हुआ, अब जो है शेर शुरू हो रहा कि बिजली कूद गई आँखों के आगे से तो क्या। मिर्ज़ा गालिब का जो महबूब जो था वो अचानक नमूदार हुआ। ये जो अचानक नमूदार होना है ना, इसको कहा गया कि बिजली कूद गई। क्या ज़बरदस्त ताबीर की है, क्योंकि महबूब का हुस्न व जमाल जिस तरह से वो लश्कारा मारता है, जिस तरह से वो यक लख्त चमकता है, आप उसको किसी स्याह रात के अंदर चमकती बिजली या कूदती बिजली के साथ थोड़ी सी तशबीह है। यानी जिस तरह से बिजली का एक लश्कारा आसमान पर
جو ہے وہ نمودار ہوتا ہے، اور آنن فانن پھر وہ غائب ہو جاتی ہے، وہ لشکارہ ختم ہو جاتا ہے۔ بعین ہی اسی طرح سے مرزا غالب کے سامنے مرزا غالب کا معشوق آیا، نمودار ہوا، ایک جھلک دکھائی، اور ایک جھلک دکھاتے ہی وہ غائب ہو گیا۔ اس کو کہا مرزا صاحب نے کہ بجلی ککوند گئی آنکھوں کے آگے سے تو کیا، کہ یہ بھی کوئی دیدار ہوا کہ بجلی ککوند گئی، کہ کچھ طویل عرصہ رکتے، کچھ جی بھر کے جو ہے میں اس کا دیدار کرتا، میرے پاس بیٹھتے، اور پھر وہ اگلی بات کہ میرے ساتھ بیٹھتے، میرے پاس بیٹھتے اور میرے ساتھ کچھ بات کرتے کہ میں لب تشنئے تقریر بھی تھا، کہ میں اپنے محبوب کی گفتگو، اس کے لبوں سے نکلی ہوئی آواز کا بھی تو پیاسا تھا۔ محبوب کی آواز، وہ مدھر آواز، وہ لوچدار آواز، وہ ناز نخرے اور عشوہ و انداز سے بھرپور آواز، میرے کان اس کو بھی تو سننے کے پیاسے تھے۔ یہ کیا کہ ایک جھلک دیکھی اور غائب ہو گیا۔ کاش وہ میرے ساتھ بیٹھتا، میرے پاس بیٹھتا، اور میرے ساتھ بیٹھ کر کچھ لمحے میرے ساتھ گفتگو بھی کرتا، تاکہ میرے کان بھی اس کی آواز سے جو ہیں وہ لطف اندوز ہوتے۔ اچھا دیکھیں، مرزا غالب ہے کہ لفظ بھی کا جو ہے یہاں کیسا زبردست طریقے سے جو ہے مرزا غالب نے استعمال کیا، یعنی کہ جو کہ یہ ردیف تھی، اس کو کہتے ہیں ردیف کا ٹھکا ہونا یا ردیف کا پیوست ہونا۔ میں نے بڑے بڑے شعراء کو دیکھا ہے کہ وہ بڑی نادر قسم کی جو ردیفیں جو ہوتی ہیں وہ رکھتے اور لیتے ہیں، لیکن وہ پھر ان کو نبھا نہیں پاتے، یعنی پھر وہ ردیف برائے ردیف ہی رہ جاتی ہے، حتیٰ کہ محسوس ہوتا ہے کہ یہاں یہ ردیف جو ہے اس کے ساتھ پیوست نہیں ہے، بلکہ شاعر نے ردیف صرف اس لیے یہاں لکھی یا یہاں اس کو استعمال کیا ہے کہ اس کی مجبوری ہے، چونکہ پوری غزل کی ردیف ہے، ظاہر ہے اب ردیف سے تو انحراف نہیں کیا جا سکتا، ردیف تو اسی طرح سے آئے گی، ہر شعر کے آخر میں ہر دوسرے مصرعے کے ساتھ اسی طرح سے آئے گی۔ تو صاف پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ یہاں ردیف جو ہے وہ بس بھرتی کی ردیف ہے، مجبوری کی ردیف ہے، ورنہ ردیف کے ساتھ اس مصرعے کا یا اس مصرعے کا اس ردیف کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ لیکن غالب اب ذرا دوبارہ غور کریں کہ بات کرتے کہ میں لب تشنہ تقریر بھی تھا، یعنی میرے اندر دیدار کی خواہش تو تھی ہی تھی، اس میں کیا شک ہے، میں بڑا احسان مند ہوں، لیکن میں گفتگو کا بھی تو پیاسا تھا، میرے لب اس کے بھی تو پیاسے تھے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس شعر میں کسی بھی سچے عاشق کی نمائندگی کا حق ادا کر دیا ہے مرزا غالب، کہ جو احباب بھی زندگی میں اس تجربے سے گزرے ہیں یا گزرتے ہیں، وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہمیشہ دل میں یہ بات ہوتی ہے کہ میں اپنے محبوب سے ملاقات بھی کروں، اس کا دیدار بھی کروں، اور تھوڑی سی اس کے ساتھ بات بھی کروں۔ یعنی ملاقات یوں سمجھیں کہ وہ دو ایلیمنٹس کا مجموعہ ہے، دیدار اور گفتگو۔ میں اگر اس کو میتھمیٹک کی زبان میں، اس کو ریاضیاتی انداز میں اس کو بیان کرنا چاہوں تو میں یوں کہوں گا کہ دیدار جمع گفتگو برابر ہے ملاقات کے۔ تو اگر آپ ان میں سے ایک چیز بھی نکال دیں، دیدار نکال دیں، صرف گفتگو کہیں پردے کے پیچھے سے سنائی دے، میں مثال دے رہا ہوں، تب بھی تشنگی رہ جاتی ہے۔ اور اگر آپ صرف دیدار کر لیں اور گفتگو کا موقع نہ ملے تو تب بھی جو ہے وہ تشنگی رہ جاتی ہے۔ دل کو اطمینان تبھی ہوتا ہے کہ یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ جمع ہوں، یعنی دیدار جمع گفتگو برابر ہے ملاقات تامہ کے، ورنہ ملاقات جو ہے وہ ناقص ہی رہتی ہے۔ تو مرزا غالب نے میرے اس ریاضیاتی تجزیے کو انتہائی خوبصورتی کے ساتھ ادبی زبان میں، شعر کی زبان میں ایسے بیان کیا ہے کہ کمال کر دیا ہے۔ جتنی بھی تعریف کی جائے اس شعر کی اتنی کم ہے۔ چاہتا تو تھا کہ میں اس نشست میں
ایک اور شعر بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتا تشریح کے ہمراہ، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ ویڈیو جو ہے وہ پہلے ہی خاصی طویل ہو چکی ہے۔ اگر اب کوئی اور شعر بھی اس میں ڈالا تو اور زیادہ طویل ہو جائے گی، جو یقیناً سامعین کی طبیعت پر گراں بار گزرے گی۔ لہٰذا میں ویڈیو کو یہی موقوف کرتا ہوں۔ آپ سب کے لیے بھی دعا گو ہوں، اور آپ سے بھی یہ درخواست ہے کہ آپ بھی میرے لیے دعا گو رہیں۔ انہی دعاؤں کے درمیان آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔